یہ باہر کوئی بجلی کا شارٹ سرکٹ ہوا ہے, کوئی پنکھی پھنس گیا تھا تاروں میں, وہ دو تارے جڑ گئے تھے اور اس کے کارن میٹر میں کوئی شارٹ سرکٹ کے کارن وہ آگ لگ گئی اس نے, اور میٹر اور یہ جو ہماری کیبل تھی وہ ساری جل کر. کیا کوئی آفیشیل ریکارڈ جو ہے؟ نہیں, وہ سارا لاگ تھا, وہ بھگوان کا شکر ہے سارا کچھ بچ گیا.